جو اپنے گناہگاروں سے اس قدر پیار فرمائے. آج غاروں میں امت کے لیے رونے والے محبوب کی محبتوں کا جواب ہم نے کن باتوں سے دیا؟ ساری ساری رات سجدوں میں آنسو بہانے والے محبوب کی ان محبتوں کا جواب ہم نے کن باتوں سے دیا؟ کیا یہ ان کے آنسوؤں کا جواب شراب کی بوتلیں تھی؟ نوجوانوں تم سے پوچھتا ہوں, کیا ان کے آنسوؤں اور محبتوں کا جواب یہ شراب کی بوتلیں تھی؟ کیا ان کے محبت اور آنسوؤں کا یہ جواب دیا تم چند منٹ کی لذت کے لیے اپنی جوانیوں کو برباد کرنے لگے؟ چند منٹ کی لذت کے لیے اپنی جوانیوں کو اپنی زندگیوں کو برباد کرنے لگے؟ کوئی نشے میں چلا گیا, کوئی جوئے کے اڈے پہ چلا گیا, کوئی گندی فلموں اور ڈراموں میں اپنی زندگی برباد کر رہا ہے, کوئی بے حیائی کے کاموں میں اپنی جوانیاں برباد کر رہا ہے, کوئی کسی مال حرام کے چکر میں جن کاموں میں لگ گئے, بھول کے ان کے احسانات کو, بھول کے ان کی محبتوں کو, بھول کے ان کے آنسوؤں کو, بھول کے ان کا راتوں کا رونا تمہیں بھول گیا. ہم اپنے آپ سے اتنا پیار نہ کرتے تھے جتنا وہ ہم سے پیار کرتے. برادر اعلی حضرت کہتے تیری وحشتوں پہ اے دل مجھے کیوں نہ آ رہا ہے, تیری وحشتوں پہ اے دل مجھے کیوں نہ آ رہا ہے, تو انہیں سے دور بھاگے جنہیں تجھ پہ پیار ہے. وہ اتنا پیار کرے, وہ اتنا پیار کرے. اے نوجوان تجھے کیا ہو گیا؟ اے میرے نادان بھائی تجھے کیا ہو گیا؟ تو کن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے؟ تو کن چکروں میں پڑ گیا؟ ایسے کریم محبوب کو چھوڑ کر کدھر جا رہا ہے؟ ایسے احسان فرمانے والے پیارے محبوب کو چھوڑ کے کدھر جا رہا ہے؟ ایک پنجابی کا شاعر اپنے وہ کلام میں بڑا اس نے وہ تخیل تصور باندھا کہ جد باغ اندر وال خزانے کھولے پنچھی اڈ گئے بار اڈاریاں نے, جڑے کہندے سی مراں گے نال تیرے اج او نوی بازیاں ہاریاں نے. آخر میں جا کے وہ بڑا کلام ہے اور آخر میں جا کر کہتا ہے محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا مدنی آقا دیاں سچیاں یاریاں نے.